السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج بات کرتے ہیں کہ دنیا میں جنات سے قبل یعنی کہ جنات سے پہلے کون رہتا تھا۔ حافظ ابن کثیر البدایہ و النہایہ کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 78 پر لکھتے ہیں کہ اکثر علماء تفسیر کا بیان ہے کہ جنات آدم علیہ السلام سے پہلے پیدا کیے گئے تھے، جبکہ ان سے یعنی کہ جنات سے پہلے زمین پر حنون اور بنون رہتے تھے۔ حنون جو ہے یہ شیطان روحیں تھیں اور بنون جو ہے وہ بلائیں تھیں۔ ان لوگوں نے یہاں پر ڈیرا ڈال رکھا تھا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان پر جنات کو مسلط کر دیا جنہوں نے ان حنون اور بنون کو ختم کر دیا اور ان کی جگہ زمین پر خود اپنی بستیاں بسا لی۔ تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ گویا حنون اور بنون جو ہے وہ جنات سے قبل یہاں رہتے تھے اور پھر شر اور فساد مچاتے تھے، کہ یہ شیطانی روحیں تھیں اور بلائیں تھیں۔ پھر ان کی جگہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی خلافت و نیابت جو ہے ان کے بعد جنات کے سپرد کی، اور جنات نے ان سرکشوں کو مار مار کے یہاں سے بھگایا یا ان کو یہاں سے دور منتقل کر دیا کہ جزیروں وغیرہ میں جا کر آباد ہوں، اور پھر یہ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگ گئے، اور پھر یہاں پر ان میں عابد بھی تھے، زاہد بھی تھے، اچھے لوگ بھی تھے۔ پھر آہستہ آہستہ بگاڑ پیدا ہوا، پھر ان میں شیاطین پیدا ہوئے اور پھر شیطنت کے راستے پر چلے، اور بگاڑ پھر اس قدر بڑھ گیا کہ پھر ان کو ادب سکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو بھیجا، جنہوں نے پھر جنات کو مار مار کے جزیروں تک پہنچا دیا۔ بہرحال بڑی انٹرسٹنگ ڈیٹیلز ہیں۔ انشاءاللہ تعالی شیاطین سے متعلق کچھ اور تفصیلات آپ سے اگلے درس میں ذکر کروں گا کہ شیطان کے ماں باپ کون ہیں اس بارے میں، اور یا جنات کے ماں باپ کون ہیں اس بارے میں مختلف کتابوں میں کیا تفصیلات آتی ہیں، اور لوگوں میں کچھ ایسی تفصیلات مشہور ہیں جس کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔